السلام علیکم، کیا حال ہے میرے پیارے پیارے دوستوں؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ تو ویرن ویرنیو، ہم آج کل آئے ہوئے ہیں پاکستان میں، تو پاکستان میں تو مزے اپنے ہوتے ہیں، کھانا پینا گھومنا مت پوچھیں۔ تو کام تو ہوتا کوئی نہیں، بس صبح کو منڈی جائیں، 6:30 بجے اٹھ کے 8-9 بجے واپسی، اور شام کو مغرب کے ٹائم جانا ہے، اور 10 بجے سے پہلے پھر گھر میں آ جاتے ہیں۔ تو بس یہی آج کل مصروفیت چل رہی ہے، باقی ویلے ہی ہیں، ویلے نکمے ہیں آج کل۔ تو پاکستان کے روڈ تو ٹوٹے پھوٹے ہیں، لیکن سب جدھر دیکھیں، کیونکہ بارشیں بہت ہوئی ہیں نا، میں تقریباً 1 منتھ ہو گیا ہے پاکستان آئے ہوئے، تو 1 منتھ میں کم از کم 10 دن تو بارش ہوئی ہوگی نا، بہت بارشیں ہو رہی ہیں۔ تو اس ویڈیو میں کچھ نہیں ہے اتنا خاص، جس نے پاکستان دیکھنا ہو تو وہ یہ ویڈیو دیکھ لے، ورنہ آپ کو اور ویڈیو دیکھ لیں۔ اچھا جی، تو چلیں پھر، ہم تو جب چلے جائیں گے واپس تب ادھر جا کے دیکھیں گے پاکستان کی یادیں۔ تو رکھیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ تو اللہ حافظ۔